मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। कभी ऐसा लगा है कि जैसे जिंदगी एक गहरे समंदर में डूब चुकी हो, जहां न कोई किनारा दिखाई देता है, न कोई सहारा। जैसे हर दरवाजा बंद हो चुका हो और उम्मीद की आखिरी रोशनी भी मद्धम पड़ चुकी हो। क्या आपने रातों को जाग कर वो दुआएं मांगी हैं, जिनका जवाब सुना तो जरूर, मगर खामोशी की सूरत में? क्या कभी ऐसा महसूस हुआ कि आपकी फरियादें आसमान तक पहुंचती तो हैं, मगर लौटकर साए बन जाती हैं, बगैर किसी जवाब के? ये वो लम्हा होता है जब दिल कहता है, शायद मैं रह गया हूं, शायद मेरा रब मुझे भूल गया है। लेकिन नहीं, वो जो रात के अंधेरों में आंसुओं को मोतियों में बदल देता है, वो जो सजदों की खामोशियों को कहानियों में लिखता है, वो जो थके हुए दिलों में सुकून के चिराग जलाता है, वो रब कभी किसी को अकेला नहीं छोड़ता। अगर आप भी इस दौराहे पर खड़े हैं जहां सब्र आजमाया जा रहा है, तो रुक जाइए। हो सकता है कि आप उन दो निशानियों के दहलीज पर खड़े हों जो इस बात का ऐलान करती हैं कि आपकी मुश्किल खत्म होने वाली है। ये निशानियां कौन सी हैं, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि शायद आज का ये पैगाम आपकी जिंदगी बदल दे। पहली निशानी, दिल का सुकून, बगैर किसी वजह के। आपने कभी महसूस किया है कि जिंदगी के हर दरवाजे पर दस्तक दी, हर कोशिश की, हर रास्ता आजमाया, मगर मुश्किल वैसे की वैसे है? फर्क सिर्फ इतना है कि आपका दिल पहले की तरह बेचैन नहीं रहा। सोचें, आप पहले दिनों में बहुत परेशान थे। हर वक्त दिल डूबा रहता था, नींद उड़ चुकी थी, जहन में बस एक ही सवाल था, मेरी मुश्किल कब खत्म होगी? मगर अब हालात वही हैं, परेशानी भी वही है, मगर अंदर कहीं सुकून आ चुका है। आपको लगता है जैसे सब ठीक हो जाएगा, जैसे कोई साथ है, जैसे कोई सब संभाल लेगा। ये कोई आम एहसास नहीं, ये अल्लाह की खास निशानी है कि आपकी आजमाइश का वक्त खत्म होने वाला है। इंसान की जिंदगी से जुड़ी हकीकी मिसालों पर नजर डालते हैं। वो शख्स जो कर्ज में डूबा था, एक शख्स था जो लाखों के कर्ज में फंस चुका था। घर बेचने की नौबत आ चुकी थी, लोगों के ताने, परेशानियां, हर चीज थी। मगर फिर एक दिन अचानक वो पहले की तरह घबराया हुआ महसूस नहीं कर रहा था। दिल कह रहा था कि कोई रास्ता निकलेगा। कुछ दिन बाद ऐसा ही हुआ, एक ऐसा जरिया बना जो कभी सोचा भी नहीं था, और वो कर्ज उतर गया। वो माँ जो अपने बेटे के लिए रो रही थी, एक माँ थी जो कई साल से अपने गुमशुदा बेटे के लिए दुआएं मांग रही थी। हर दिन रोते हुए गुजरता, हर रात अल्लाह को पुकारती, मगर कुछ नहीं हो रहा था। फिर एक दिन वही माँ बोली, अब दिल को एक अजीब सुकून मिल रहा है, लगता है मेरा बेटा जल्द वापस आ जाएगा। और चंद दिन बाद अचानक बेटे की खबर आ गई। वो नौजवान जिसे हर जगह नाकामी मिल रही थी, एक नौजवान था जो हर जगह नौकरी के लिए कोशिश कर रहा था, मगर कहीं कामयाबी नहीं मिल रही थी। मुसलसल इंटरव्यूज रद्द होने की मायूसी, हर तरफ से दरवाजे बंद। मगर फिर अचानक, बगैर किसी वजह के उसका दिल पुरस्कून हो गया, जैसे कोई अंदर से कह रहा हो, फिक्र मत कर, तेरा वक्त आ गया है। और कुछ दिन बाद एक ऐसी नौकरी मिल गई जिसका उसने कभी ख्वाब भी नहीं देखा था। ये सब क्या है? ये वो लम्हा है जब अल्लाह अपने बंदे की मुश्किल खत्म करने लगता है और सबसे पहले उसके दिल को मजबूत कर देता है। कुरान क्या कहता है? अल्लाह फरमाता है, खबरदार, अल्लाह के जिक्र से ही दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। सूरत राद। यानी जब आपका दिल सुकून पाने लगे तो समझ लें कि यह दुनियावी सुकून नहीं, बल्कि अल्लाह की तरफ से एक निशानी है कि आपकी आजमाइश खत्म होने के करीब है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह जब किसी बंदे के साथ भलाई का इरादा करता है तो सबसे पहले उसके दिल को आजमाइश में सब्र अता कर देता है। सहीह बुखारी, सहीह मुस्लिम। अब आपको क्या करना है? अभी जल्दबाजी मत करें। अगर आपने दिल में ये सुकून महसूस किया है तो ये निशानी ज़ाया मत करें। अल्लाह के जिक्र को मज़ीद बढ़ाएं, क्योंकि अल्लाह का जिक्र ही उस सुकून को मज़ीद मजबूत करेगा। याद रखें, अगर आपका दिल सुकून महसूस कर रहा है तो ये अल्लाह की पहली दस्तक है। अगर आपने उस लम्हे में अल्लाह को और मजबूती से थाम लिया तो बहुत जल्द आप अपनी आंखों से देखेंगे कि अल्लाह ने आपकी मुश्किल को किस तरह ख़त्म कर दिया। ये पहली निशानी है, मगर एक और निशानी है जो उससे भी ज़्यादा हैरान कर देने वाली है। वो निशानी क्या है? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि शायद वही आपकी ज़िंदगी बदल दे। दूसरी निशानी,
راستے خود بخود بننے لگیں گے۔ آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ جب زندگی کی ہر راہ بند ہوتی ہے، جب ہر دروازہ مقفل ہوتا ہے، جب دعائیں رک جاتی ہیں اور کوئی امید باقی نہیں رہتی، تب اچانک کچھ ایسا ہونے لگتا ہے جسے آپ خود بھی سمجھ نہیں پاتے؟ سوچیں، آپ نے ایک خواب دیکھا تھا، مگر وہ پورا ہونے کی کوئی امید باقی نہیں رہی تھی۔ آپ نے جس راستے پر چلنے کی کوشش کی، وہی راستہ بند ہو گیا۔ آپ نے جس سے مدد مانگی، وہی آپ سے منع موڑ گیا۔ مگر پھر اچانک کہیں سے کوئی ایسا دروازہ کھلنے لگتا ہے جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ یہ دروازے خود نہیں کھلتے۔ یہ اس بات کی سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے کہ اللہ نے آپ کی مشکل کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ جب اللہ کسی کے لیے آسانی لکھ دیتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی۔ انسان کی زندگی سے جڑی حقیقی مثالوں پر نظر ڈالتے ہیں۔ وہ شخص جسے سالوں سے نوکری نہیں مل رہی تھی، ایک شخص جو کئی سال سے نوکری کے لیے دربدر پھر رہا تھا، مگر ہر دروازہ بند تھا۔ آخرکار وہ تھک گیا، ہار مان لی۔ پھر اچانک ایک دن اسے ایک ایسی جگہ سے نوکری کی آفر ملی جہاں اس نے کبھی اپلائی بھی نہیں کیا تھا۔ وہ خود حیران تھا کہ یہ راستہ کہاں سے کھل گیا۔ وہ ماں جس کی شادی شدہ بیٹی تکلیف میں تھی، ایک ماں اپنی بیٹی کے لیے دن رات دعائیں کر رہی تھی کہ اللہ اسے ظالم شوہر سے نجات دے۔ قانونی معاملات الجھے ہوئے تھے، ہر طرف سے مایوسی تھی، مگر پھر اچانک ایک ایسا فیصلہ آیا جس نے سب کچھ بدل دیا۔ سب کچھ وہیں تھا، مگر حالات نے خود بخود پلٹا کھا لیا۔ وہ نوجوان جس کے کاروبار میں مسلسل نقصان ہو رہا تھا، ایک نوجوان جس نے کاروبار شروع کیا مگر مسلسل نقصان برداشت کر رہا تھا، قرض بڑھ رہا تھا، حالات خراب ہو رہے تھے، سب راستے بند تھے۔ پھر ایک دن اچانک کسی نے اس کے کام میں دلچسپی لی، ایک بڑی ڈیل ہوئی اور سارا نقصان فائدے میں بدل گیا۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ کہتا ہے، میں نے تمہاری آزمائش پوری کر دی، اب تمہاری مشکل ختم کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ قرآن کی گواہی اللہ فرماتا ہے، جو اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کر سکتا۔ سورۃ طلاق۔ یہ آیت حقیقت ہے، جب اللہ کسی کی آزمائش ختم کرتا ہے تو وہاں سے دروازے کھلنے لگتے ہیں جہاں انسان سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اللہ پر ایسے بھروسہ کرو جیسے کرنے کا حق ہے تو وہ تمہیں ایسے رزق دے گا جیسے پرندے کو دیتا ہے۔ وہ خالی پیٹ نکلتے ہیں اور بھرے پیٹ واپس آتے ہیں۔ صحیح بخاری۔ یعنی اگر اللہ نے فیصلہ کر لیا کہ تمہاری آزمائش ختم کرنی ہے تو وہ راستے وہاں سے نکالے گا جہاں تمہاری سوچ بھی نہیں پہنچ سکتی۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ جب راستے کھلنے لگیں تو فوراً شکر ادا کریں۔ یہ مت سوچیں کہ یہ بس ایک اتفاق ہے، بلکہ سمجھیں کہ یہ اللہ کی خاص مدد ہے۔ اپنے ایمان کو مزید مضبوط کریں، کیونکہ اللہ کی مدد انہی پر آتی ہے جو اس پر بھروسہ کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بند دروازے خود بخود کھلنے لگے ہیں تو یہ اللہ کی طرف سے واضح اشارہ ہے کہ آپ کی مشکل ختم ہو چکی ہے۔ اب وقت ہے کہ آپ اپنا دل اور زیادہ اللہ سے جوڑ لیں تاکہ یہ برکت ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے۔ یہ وہ دوسری بڑی نشانی ہے۔ اگر آپ نے اپنی زندگی میں اسے محسوس کیا ہے تو جان لیں کہ آپ کی آزمائش کا وقت ختم ہونے والا ہے۔ اب ایک آخری بات، اگر یہ نشانیاں آپ کی زندگی میں ظاہر ہو رہی ہیں تو اللہ کا ایک خاص پیغام ہے جو آپ کو ابھی جاننا ضروری ہے۔ وہ کیا ہے؟ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، کیونکہ شاید آج کی یہ باتیں آپ کی زندگی بدل دیں۔ اگر آپ کی زندگی میں یہ دو نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں تو خوش ہو جائیں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ کی مدد بہت قریب ہے۔ پہلی نشانی، اگر آپ کی مشکل ابھی ختم نہیں ہوئی مگر آپ کا دل بے وجہ سکون محسوس کر رہا ہے تو یہ اللہ کی طرف سے ایک خاص اشارہ ہے کہ وہ آپ کو مضبوط کر چکا ہے اور اب آزمائش کے اختتام کا وقت قریب ہے۔ دوسری نشانی، اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ راستے خود بخود کھلنے لگے ہیں، مدد وہاں سے مل رہی ہے جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، تو یقین کر لیں کہ آپ کی مشکل کا دروازہ اللہ کھول چکا ہے۔ اللہ کبھی کسی کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ اگر آپ نے صبر کیا، اللہ پر بھروسہ رکھا، تو وہ آپ کو کبھی مایوس نہیں کرے گا۔ یہ نشانیاں آپ کے لیے خوشخبری ہیں۔ بس اب شکر کرنا نہ بھولیں اور اللہ سے تعلق کو مزید مضبوط کریں، کیونکہ جب اللہ آزمائش ہٹاتا ہے
تو وہ اپنے خاص بندوں کو مزید قریب کرنا چاہتا ہے۔ آئیے دعا کریں۔ اے اللہ، جو بھی تکلیف میں ہے اس کی مشکل آسان کر دے، جو بے سکون ہے اس کے دل کو اطمینان دے دے، جو دعا کر رہا ہے اس کی فریاد قبول فرما، اور جو اس پیغام کو سن رہا ہے اس کے لیے زندگی میں خیر کے دروازے کھول دے۔ آمین۔ اپنی نیکی کو آگے پھیلائیں۔ اگر آپ کو یہ پیغام اچھا لگا تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی اور کی زندگی میں بھی یہ روشنی لے آئے۔ اللہ آپ سب کو اپنی رحمتوں میں رکھے۔ آمین۔